नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। कल जिस मौजू के ऊपर गुफ्तगू हुई उसके बाद फिर पूरे पाकिस्तान में एक तहलका सा मच गया, लेकिन ज़्यादा शोर नहीं मचा। बात यह है कि जो बात मैंने की थी ये बड़ी बावज़न है। अपने मुफाद, अपने मामलात, हालात देखकर बात करें, और ये टाइम दुश्मन बनाने का नहीं, दोस्त बनाने का है। और बिलखुसूस ये जो इस्लामी ममालिक हैं, GCC कंट्रीज़, इनके साथ मुतवाज़िन आप रोल रखें और इनके साथ अपना जो एक डीलिंग का सिलसिला है वो भी मुतवाज़िन रखें। याद रखें, लाखों लोग काम करते हैं UAE के अंदर। ज़्यादा डांस नाच गाना नहीं करो कि हम ये ले लेंगे, उनसे वो ले लेंगे। तुम वो कंगले, वो देते हैं पैसे, और हमारे लोगों की वहाँ पर अरबों डॉलर की प्रॉपर्टियाँ हैं, इन सियासतदानों की भी हैं। ये ऐसी मखौल कर रहे हैं, टीवी पर आकर ड्रामा कर रहे हैं। इनकी अपनी जायदादें वहाँ पर हैं, ये लोग रहते हैं वहाँ पे जा के दुबई के अंदर। अभी भी देख लेना, मुहर्रम की छुट्टियों के अंदर ये सारे सियासतदान वहाँ पे बैठे हुए होंगे। इनको थोड़ी कोई मुहर्रम का लिहाज या तकाजा होगा। आप देख लेना, वहाँ छुट्टियाँ गुजार रहे होंगे, दुबई माल में घूम रहे होंगे, ऐश कर रहे होंगे, और हमें जहाँ पे बरगला रहे हैं। इनकी बातों में नहीं आना, बिल्कुल रिलैक्स रहना। हमारे बहुत सारे पाकिस्तानीज़ GCC कंट्रीज़ के अंदर काम करते हैं भाई, वहाँ से नोटू भेजते हैं, हमें रेमिटेंस आती है, वो हमारी मदद भी कर रहे हैं, नोटू भी दे रहे हैं। ऐसे मामलात पे ना पता है क्या करते हैं, आंखें दबा के यूँ साइड पे देख लेते हैं। तो आप क्या करें, अभी आंखें बंद करें और उधर देखना शुरू कर दें। फेसबुक वगैरह के चक्कर में नहीं आए। और ये सारी फेसबुक वॉर हो रही है, अंदर में सारी डीलिंग हुई हुई है इन लोगों की। ये वहाँ गए हैं, क्या बात करके आए हमें कुछ नहीं पता, ठीक है, और वहाँ से क्या मामला तय हुए हैं ये भी हमें नहीं पता। आपको याद होगा मुशर्रफ भी इस तरह की बात तय करके आया था। मुशर्रफ के मेरे ख्याल 6 साल के जो मामलात थे उसके अंदर उसने शुरू में तो कश्मीर पे शोर मचाया, फिर उसके बाद जब ज़लज़ला आया तो ज़लज़ले के बहाने से इन्होंने कश्मीर पॉलिसी पे पूरा रोल बैक कर दिया था। यस, मुशर्रफ साहब अभी आप बैठे हो ना दुबई के अंदर देख रहे प्रोग्राम छुप के, नहीं तकिया हटाएं, बात सुने। ये बात आपने उस टाइम की थी ना कि भी कश्मीर का मौजू पीछे रख देते हैं, और मामलात को आपने जो है वो ज़लज़ले के बाद मैनेज कर लिया था। ये अब जो चीज़ें होती हैं भाइयों, हम लोगों को बिला वजह ये नचाते हैं और गाने गाते हैं और हम परेशान होते हैं। अरे यार, अपने अगले वक्त की रोटी की परवाह करो। जब मैं छोटा सा बच्चा था ना, तो एक हमारे घर में वो बात हो रही थी, मुझे मेरी माई थी, उसने एक बात सिखा दी थी। उसने ये सिखाई, यार तू अपनी नमेड़ होरा नू छड़। तो हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम है ना, तेनू होरा नाल की, डोंट केयर अबाउट अदर इश्यूज राइट नाउ, लुक एट योर नेक्स्ट मील, फॉरगेट अबाउट दीज थिंग्स राइट नाउ। अभी हम ऐसे इशू और प्रॉब्लम में फंस गए हैं, हम कुछ कर नहीं सकते। ये ज़्यादा जो आप बड़के मार रहे हो, ब्रैडफोर्ड में जाके ब्रैडफोर्ड के मेयर से बातें कर रहे हो, अरे यार ये लोग कुछ करने जोगे होते तो इतने अरसे से कर चुके होते। मेयर लंदन का लग गया मुसलमान, फिर भी तुम लोग कुछ नहीं कर सके। तुम लोग हाँ कुछ कर सकते हो। इस प्रॉब्लम का सलूशन आपको भी पता है और मुझे भी पता है। चुपचाप मामलात हालात को देखो, हक के साथ खड़े रहो, अपने कश्मीरी भाइयों का हाथ मत छोड़ो। लेकिन आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, ये सब वावेला कर रहे हैं। आखिर में लड़की ने अपने घर ही जाना है, आगे समझ तुसी गए होगे। मेरे साथ बहुत ही अहम मेहमान शामिल गुफ्तगू हैं। अब आगे लेकर चलते हैं इस बात को, और किसी और मौजू की तरफ भी लेकर जाते। ज़रा रोटी खाने के बारे में भी सोचो, ज़रा अपने मामलात ठीक करो, बाद में इन बारों में बात करेंगे। ज़ुबैर तुफैल साहब, साबिक सदर FPCCI, बड़ी मुतवाज़िन राय रखते हैं। वेलकम करता हूँ सर आपको। शुक्रिया जनाब। माज़रत जनाब, शुरू में असल में थोड़ी तमहीद बांधनी पड़ती है। हमारे यहाँ असल में कौमी बयानिया कभी कहीं चला जाता है। जब मैं छोटा सा बच्चा था ना, तो मेरे वालिद साहब फ़ौज में थे, तो वो एक डब्बा पड़ा हुआ था, मैं छोटा सा बच्चा था, तो ये रेफरेंडम करवाया था ज़िया-उल हक साहब ने, शायद आप जवान हूँ। तो मैंने, सिपाही खड़े थे, मैंने उनसे पूछा भी क्या करना है। उन्होंने कहा इस डब्बे में हाँ का वोट डालना है। मैंने कहा और ना वाला डब्बा कहाँ है? उन्होंने कहा वो तहसीला है, कोई नहीं। तो बात यह कि अभी जो मामलात होते हैं, कौमी बयानिया होता है, कभी कभार उसके साथ चलना होता है, लेकिन ये मामलात बड़े हसास हैं। हम GCC कंट्रीज़ के साथ फेसबुक के कमेंट्स के ऊपर अपने हालात ख़राब नहीं कर सकते, और बड़ा गलत पैगाम जाएगा। पहले ही दोस्त कम हैं और माशी ताल्लुकात भी बड़े कमज़ोर हैं, और माजी की मैं अब याद नहीं दिलाना चाहता, बट लेट्स ट्राई टू टेक थिंग्स इन ए पॉजिटिव वे। व्हाट डू यू से अबाउट इट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बुनियादी तौर पे आपकी सोच से इत्तफाक करता हूँ, लेकिन जो आप बीच में सख्त लफ्ज़ बोलते हैं उनसे इख्तलाफ, उन्हें हज़फ कर दें आप। हाँ जी। बात यह है कि इस वक्त कश्मीर यकीनन हमारे लिए एक इंतहाई अहम मौजू है जी, लेकिन आप तमाम लोगों को, हमारी कोशिश ज़रूर होगी
हुकूमत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान और आवाम सब कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और हम चाहते हैं कि उनकी जो भी मुश्किलात हैं उसमें जल्द अज जल्द कमी आए। ये जो कर्फ्यू लगा हुआ है 21-22 दिन से, बिल्कुल इनके लिए आसानियाँ पैदा हों। 100%। जी हाँ। तो लेकिन अब मसला एक तो ये है, दूसरा मसला ये है कि आप सारे लोगों को कन्विंस नहीं कर सकते कि वो 100% आपकी बात माने। आपने जीसीसी का कहा तो हमारे भी मुफादात हैं, लेकिन वहाँ पर इंडिया के भी मुफादात हैं। जितने पाकिस्तानी लोग जो हैं यूएई में हैं, उससे ज़्यादा इंडिया के लोग यूएई में हैं। यकीनन पाकिस्तानी लोग सऊदी अरेबिया में सबसे ज़्यादा हैं, वहाँ शायद इंडियंस ना हो, कम होंगे। लेकिन और बाकी जीसीसी में इंडिया के भी काफ़ी लोग हैं। अच्छा, इंडिया के कारोबारी मुफादात भी जीसीसी कंट्रीज से बहुत हैं। सर 26 करोड़ मुसलमान बसता है इस वक्त इंडिया के, पाकिस्तान से। हर दफ़ा जब हम गाली बकते हैं ना, तो ये याद रखो, ये 26 करोड़ मुसलमान बेचारे जिनको आज भी इंडिया वाले पाकिस्तानी कहकर पुकारते हैं, इनकी जानें गैर महफूज हो जाती हैं, इनकी औरतें गैर महफूज हो जाती हैं। खाली कश्मीर में मुसलमान नहीं बसता, मुसलमान हिंदुस्तान के हर इलाके में बसता है। इंडियंस अभी देख भी रहे होंगे। चलिए मैं आपसे, सर 26 करोड़ मुसलमान हैं, पाकिस्तान से ज्यादा है। पाकिस्तान से ज्यादा। अच्छा, मैं अब आपसे आगे बात को आगे बढ़ाता हूँ। कारोबारी देखें, दुनिया में आजकल जो है कारोबारी मुफादात हैं वो सब जगह पे सबसे ज़्यादा आगे हो गए हैं। बिल्कुल, पहले भी थे, आज बहुत ज़्यादा हो गए हैं। अमेरिका है, यूएसए, प्रेसिडेंट ट्रंप पहले सबसे अपनी मुफादात को देखते हैं। उन्होंने चीन के ऊपर ड्यूटियां लगा दी, चीनी मसनूआत के ऊपर टैरिफ 20% से ज़्यादा लगा दिया, सब कुछ वो अपना मुफाद देख रहे हैं। बिल्कुल। इसी तरह से जैसे जीसीसी कंट्री है, सऊदी अरब है या यूएई है, जीसीसी सऊदी अरेबिया ने तकरीबन 75 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है इंडिया के अंदर। रिलायंस ग्रुप के अंदर 75 बिलियन डॉलर वो इन्वेस्ट कर रहे हैं। जी। और ना सिर्फ इन्वेस्ट कर रहे हैं, उन्होंने वहाँ पर अपने मुफादात को कैसे और महफूज किया सऊदीज़ ने। उन्होंने कहा कि रिलायंस में जितनी भी रिफाइनरीज हैं, मजीद आगे लेकर चलते हैं बात को। असल में इंडिया में भी लोग देख बड़े बेताब हो रहे हैं कि भाई आप हमारी ऑडियंस नहीं है, लेकिन अगर आप सुन रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप सुन लें। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, अपनी गुफ्तगू जारी रखते हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। अभी गुफ्तगू हमारी जारी थी। ब्रेक पे जाने से पहले हम यही बात कर रहे थे कि जनाब दुनिया के साथ अच्छे ताल्लुकात अब जो है हमें रखने और मसलहत के साथ चलना है। एक और मसला आपसे मैं डिस्कस कर लूँ। अब ये थोड़ा मैक्रो इकनॉमिक नौइयत का है। बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि सर कर्ज़े तो हमने बहुत ले लिए हैं। सिनारियो इज सच ज़ुबैर तुफ़ैल साहब के, मुझे ऐसा, मैं भी गलत हूँ, मुझे ऐसा महसूस होता है कि इसके बावजूद कि हमने करंट अकाउंट डेफिसिट को कंट्रोल में ले लिया है, ट्रेड डेफिसिट हमारा काफ़ी हद तक मैं कहूँगा काबू में आ गया है। मैं ये नहीं कहता मस्बत है, मनफी है, मैं इस पर अपनी राय नहीं देता, लेकिन ये जो डेफिसिट एग्जिस्ट करता है इसकी फाइनेंसिंग के लिए फिर से कर्ज़ा लेना पड़ेगा, ऐसा महसूस होता है। आज नहीं लिया, कल नहीं लिया, अगले साल फिर, चाहे हम कितने दावे कर लें हम आइंदा IMF के पास नहीं जाएंगे। ये गैप नैरो तो हो गया, लेकिन ये गैप फिनिश नहीं हुआ, तो अगली दफ़ा जाएंगे कर्ज़ा मिल जाएगा आसानी से। मैं समझता हूँ अगली दफ़ा जाके कर्ज़ा लेने की बात ना की जाए तो अच्छा है। उसके बगैर ज़िंदा रहने की कोशिश की जाए। आज से तैयारी हो, आज से उसके बगैर ज़िंदा रहने की कोशिश की जाए। जो कर्ज़ा है वो तो हमें पता है, उसकी जो भी अदायगियाँ हैं, सालाना अदायगियाँ आइंदा 5 साल के लिए हुकूमत को भी पता है, वज़ारत ख़ज़ाना को भी पता है, उसकी अदायगी की तैयारी करें। और जो इम्पोर्ट पे अय्याशी की जा रही है वो बंद कर दी जाए। जो चीज़ें आप फिनिश्ड गुड्स मंगवा के और आपने इस कंट्री को ट्रेडिंग कंट्री बना दिया था, वो खैर अब तो काफ़ी हद तक उस पर पाबंदी लगी है। और इसी वजह से देखें, एक दौर में हम 60 अरब डॉलर तक की इंपोर्ट पे गए थे, जो आज से 2 साल पहले रिकॉर्ड तोड़ दिया था। जी हाँ, हमने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा था। तो अब जो साल बंद हुआ है 30 जून 2019 को, इसमें ये जो 60 अरब की इंपोर्ट्स थी, ये करीब 56 बिलियन डॉलर पे आ गई हैं। रिडक्शन तो की है, हाँ हुई है, ये 56 या इससे भी कुछ कम हुई है। जी। और मौजूदा साल में जो सन 2020 में ख़त्म होने जा रहा है,
حکومت نے ٹارگٹ کیا ہے کہ اس کو مزید کم کر کے 50 کے قریب لایا جائے گا. تو اگر یہ چیزیں کر لیتے ہیں تو پھر اتنی مشکلات نہیں ہوں گی. نئے قرضے جو ہیں اب حکومت کی اپنی توجہ بھی اس بات پہ ہے, اور میں ایز اے پرائیویٹ سیکٹر حکومت کو مشورہ دوں گا کہ پوری کوشش کی جائے کہ اس سال جو ہے امپورٹ جو ہیں وہ اراؤنڈ $50 بلین آ جائیں. کچھ جو ہمارے ایکسپورٹر بھائی ہیں جو کبھی 25 بلین کا نمبر نہیں توڑتے تھے, تھوڑی وہ بھی ہمت کریں, وہ گھر سے جلدی اٹھیں, صبح کوشش کریں بجائے اس کے کہ سیٹھ 12 بجے جاتا ہے وہ والا کام کریں بند, تھوڑا جلدی. چائنیز سے کچھ سیکھیں, کورین سے کچھ سیکھیں کہ انہوں نے اپنی ایکسپورٹس اتنی کیسے بڑھائیں. اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے, آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, اپنی کاسٹ اور فائدہ بھی انہی کو ہوگا. تو دیکھیے اس میں ایکسپورٹ جو $25 ارب کے قریب ہے, اس کو اگر ہمارے ایکسپورٹر حضرات کوشش کریں چاہیں تو 28-29 بلین تک لے جا سکتے ہیں. شکر ہے سر آپ نے 28-29 بولا, ورنہ تو یہاں جو آتا ہے کہتا ہے $100 ارب. دیکھو ریئلسٹک بات آپ نے کی ہے کہ جو $100 ارب بولتے ہیں وہ سب جو ہیں ان کو یہاں کے حقائق کا نہیں پتہ ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ٹارگٹ کریں یار اس فائنینشیل ایئر میں ایکسپورٹ. نہیں یہ ریئلسٹک آپ نے دیا ہے نا کہ بھئی کم از کم مارجنلی اتنا بڑھائے. دیکھیے میری خواہش تو ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹ جو ہے وہ ہر سال $5 ارب بڑھے. میں ابھی بھی آپ سے کہہ سکتا تھا $5 ارب, لیکن میں نے آپ سے کہا $2-3 ارب کی آپ نے بات کی. یہ جو بات کی ہے نا یہ پاسبل ہے, یہ چیز پاسبل ہے. تو یہ $2-3 ارب یہاں سے بڑھ جائے, 2-3 ارب وہاں سے کم ہو جائے, ریمٹ وہاں سے 5 ارب کم کریں, 2-3 ارب کی آپ ایکسپورٹ زیادہ کریں, 2-3 ارب کی ریمیٹنس زیادہ کریں, آپ کی ساری چیزیں بیلنس ہو جائیں گی. پھر آپ کو آنے والے سالوں میں فردر قرضہ نہیں لینا پڑے گا. اور کچھ انویسٹمنٹ بھی آ سکتی ہے مائنڈ یو. انویسٹمنٹ دیکھیں وی آر ایکسپیکٹنگ کہ تھوڑی بہت انویسٹمنٹ آ جائے تو کور ہو جائے گا نا کس طرح سے. انفلو چاہیے نا ہمیں. تھوڑا سا ملک کے اندر جو ہے نا جو کیا کہنا چاہیے پولیٹیکل سچویشن ہے یہ بھی تھوڑی سی کام ڈاؤن ہونی چاہیے. لیکن سر ایف آئی کم ہوئی ہے نا, وہ بول رہے ہیں فورن انویسٹمنٹ نسبتاً کم ہوئی ہے, ایسا میں نے سنا ہے. کم ہوئی ہے لیکن وہ دوبارہ بڑھ جائے گی, اس میں اتنا بڑی بات نہیں ہے. پاکستان پہ باہر کے ملکوں کا بھی ابھی انٹرسٹ ہے, لیکن جب ایک بیرونی انویسٹر آتا ہے تو وہ ریجن میں دیکھتا ہے میں کہاں انویسٹ کروں, تو اس کو نظر آتا ہے یار انڈیا زیادہ بہتر جگہ, انڈیا جا کے ریٹرنز بھی تو دیکھتا ہے. ریٹرنز بھی ہے, ڈیموکریسی, اسٹیبلٹی اور تمام چیزیں ہیں. اور پاکستان میں جو ہے دیکھیے پاکستان ہمارا ملک ہے لیکن یہاں پر ہر وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. جی سر, پاکستان میں ہر وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو لہٰذا یہ ساری چیزوں کی وجہ سے ifs and buts کو کم کریں. فارن انویسٹر جو ہے نا وہ اسی لیے آنے سے ڈرتا ہے. رول آف لا ہونا چاہیے. مثال کے طور پہ دیکھیے میں گزشتہ جمعہ فرائیڈے کو نیب کے چیئرمین سے ملا اسلام آباد کے اندر. جی, انہوں نے پوچھا کہ بھئی آپ کے بزنس مین کے کیا کنسرنز ہیں, کیونکہ میں نے نوٹ کیا ہے کہ آپ لوگ جو ٹی وی پہ جا کے نیب کے خلاف بولتے ہیں تو کیا بات ہے. تو میں نے کہا نیب کے خلاف اس لیے بولتے ہیں کہ بعض جگہ میں جو چیزیں نیب کے دائرہ کار میں نہیں ہیں اس میں بھی نیب کے جو افسران, جونیئر افسران نوٹس پہ نوٹس بھیجتے ہیں پریشان کرنے کے لیے. تو انہوں نے کہا کہ مثال کے طور پہ میں نے کہا آپ کا انکم ٹیکس سیلز ٹیکس سے نیب کا کوئی تعلق نہیں ہے, اور آپ کے ریجنل آفس سے نوٹسز ایشو ہوتے ہیں, بزنس مین کو بلاتے ہیں, بولتے ہیں صبح 10 بجے آ جاؤ. وہ بیچارہ شریف آدمی 10 بجے آ کے بیٹھتا ہے, 4 بجے تک بٹھا کے رکھ کے شام کو بولتے ہیں جائیں اگلے ہفتے پھر آ جانا. تو یہ ساری چیزیں میں چیئرمین نیب کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. اس لیے انہوں نے کہا دیکھیں میں یہ آپ نے صحیح کہا, انکم ٹیکس اور سیلز ٹیکس کا جو مسائل ہیں یہ ایف بی آر ڈیل کرتا ہے, ایف بی آر لاز کے تحت. اس میں انکم ٹیکس کا ایکٹ ہے, سیلز ٹیکس کا ایکٹ ہے, ساری چیزیں. تو اس میں انکم ٹیکس کا آرڈیننس ہے, سیلز ٹیکس کا ایکٹ ہے. جی, تو وہ ایف بی آر کے دائرہ کار میں آتی ہے. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. انہوں نے کہا آپ میرے پاس آئے ہیں, آج جمعے کا دن ہے اور میں اس کو جمعے کی نماز کے بعد ایک آرڈر جاری کروں گا کہ آئندہ سے نیب کوئی انکم ٹیکس سیلز ٹیکس کے میٹر میں کسی بزنس مین کو نوٹس نہیں بھیجے گا. اور ایسا ہی ہوا. انہوں نے دوپہر کو 2:30 بجے ان کے آفس سے ایک نوٹس نکلا تمام نیب آفیسز میں کہ آپ آئندہ بزنس مین کو سیلز ٹیکس اور انکم ٹیکس کے لیے اپنے آفس نہیں بلا سکتے. اس سے کیا ہوا کہ کانفیڈنس بڑھا ہے نا, کانفیڈنس بڑھا بزنس مین کا. اسی طرح ایک اور بھی مسئلہ تھا, 310 آٹے کی ملوں کو نوٹس بھیج دیے پنجاب کے اندر کہ بھئی آپ ادھر آؤ اور اپنا اتنے سال کا کھاتا اٹھا کے لے آؤ, یہ کرو وہ کرو. تو وہ بھی انہوں نے ختم کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ فلور ملوں کو, آٹے کی ملوں کو جو بھی نوٹسز ہیں
وہ آج اس وقت وڈرا کیے جاتے ہیں. تو اس طرح سے یہ بزنس یعنی آپ کہہ رہے ہیں مثبت اقدام اس حساب سے ہے کہ اب تاجر صنعت کاروں کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جا کے کاروبار کریں, کام کریں. اور نیب کو ایک واضح ہدایت آ گئی ہے چیئرمین سے کہ وہ اپنے دائرہ کار کے اندر رہیں. تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں باقی اداروں کا بھی میں تو کہوں گا کہ جتنے بھی ادارے ہیں ان کو کام میں خلل نہیں ڈالنی چاہیے کاروباری افراد کے. میرا ایسا ماننا ہے جیسے امریکہ کے نظام کی ہم مثالیں تو دیتے ہیں, میں نے امریکہ کے نظام کے اندر کاروبار میں خلل اس وجہ سے آتے ہوئے نہیں دیکھا. پتہ نہیں, ہو سکتا ہے میری غلط فہمی ہو. میں آپ کو کچھ اور بھی آگے بتانا چاہتا ہوں کہ گزشتہ چند مہینوں سے گورنمنٹ آفیسز میں کوئی آفیسر فیصلہ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. کیوں؟ ڈیلے کرتے ہیں اس کو, میری فائل چھوڑ دو یار, میں اس فیصلہ کروں گا, کل کو کوئی میرے پہ کوئی حکومتی ادارہ آ کے مجھے جو ہے نہ پکڑے, ہاں پکڑے, احتساب کرے. وہ صحیح بھی کر رہا ہوتا ہے تو صحیح فیصلہ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میری حکومت سے گزارش ہے اور حکومت چاہتی بھی ہے, ہم نے حکومت سے وزیر اعظم صاحب سے بھی یہی کہا کہ آپ بیوروکریٹس کو یہ کہیں کہ بھئی آپ جہاں بیٹھے فیصلہ کریں, آپ فیصلہ کرنے کے لیے بیٹھیں, بجائے اس کے کہ کہتے ہیں کہ جی فائل چھوڑ جاؤ, چھوڑنے کے بعد 15 دن کچھ لکھا نہیں جاتا. یہ چیزیں نہیں ہیں. دیکھیں ہم نے جب آگے بڑھنا ہے نا, آگے کب بڑھیں گے جب آپ کی معیشت صحیح چلے گی. معیشت چلے گی تو ایکسپورٹ بھی بڑھے گی, سب کچھ ہوگا. ورنہ ہم اسی طرح چلتے رہیں گے, پھر سوچتے رہیں گے کہ قرضہ کیسے ادا کرنا ہے. جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ, صحیح کہہ رہے ہیں. اصل بات یہ جو باتیں آپ نے جن چیزوں کی نشاندہی کی ہے یہ حقائق ہیں اس وقت. میرا تو ایسا ماننا ہے, پتہ نہیں آپ اس کے اوپر اپنی رائے دیں گے. بات یہ کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اوپر اگلے دن ہم بات کر رہے تھے, آپ سے تو کافی مرتبہ ماضی میں بھی بات ہوئی. بات یہ کہ فورن انویسٹمنٹ کا جو آپ ذکر کر رہے تھے یہ زیادہ اس وجہ سے بھی نہیں آتے کیونکہ یہ کہتے ہیں ریڈ ٹیپزم آپ کے ملک میں بہت ہے اور بیوروکریٹک بوٹل نیکس بہت ہیں. اگر میری سوچ صحیح ہو یا جو میں نے سنا ہے وہ یہی سنا ہے, اس کے بارے میں بھی تو رائے دیں. اگر وہ لوگ گھبرا رہے ہیں تو ہمارا اپنا تو پریشان ہوگا ہی. دیکھیں ایز آف ڈوئنگ بزنس جو ہے ابھی اس میں کافی کام ہونا ہے. فار دا ٹائم بینگ جو ہے ہم پاکستانی بھی جب کوئی کام کرنے جاتے ہیں تو ہمیں سرکاری دفتروں کے بہت دھکے کھانے پڑتے ہیں. میں الفاظ دوں گا, دھکے کھانے پڑتے ہیں. ہم ایک بیچتے ہیں اسٹاف کو, وہ جاتا ہے پھر واپس آ جاتا ہے, کہتا ہے جی اس نے کہا اچھا لیٹر لائے ہو رکھ دو, پھر ہم اس کو جواب دیں. کب جواب دیں گے؟ ہم جواب دیں گے. کوئی چیز ان کا جب کہ ہوتا یہ ہے, آپ کے پاس فائل آتی ہے, آپ اسے لکھیں یس یا نو, جی فیصلہ کریں, تو فیصلے نہیں ہوتے. یہ گزشتہ 6-8 مہینے سے یہ سلسلہ چل رہا ہے, لیکن اب حکومت نے اس چیز کو محسوس کر لیا ہے. حکومت بھی جو ہے اب بیوروکریٹس کو کہتی ہے کہ نہیں آپ فیصلہ کرو, اور ابھی کچھ ریفارمز بھی لا رہے ہیں جس پہ ڈاکٹر عشرت حسین صاحب کام کر رہے ہیں کہ وہ بیوروکریٹس جو ہیں ان کو تحفظ دیا جائے گا. اگر وہ فیصلہ کریں گے تو ان کو کوئی مسائل پیدا نہیں ہوں گے. میرے مزاج اور میرا چہرہ آپ کو یہ بتا رہا ہوگا کہ میں اس وقت حکومت کی ریفارم پالیسی کے ساتھ متفق نہیں. پتہ نہیں آپ کو یہ بات بری لگے, کیونکہ میرے خیال سے ان کو ایکسپیڈائٹ کرنا چاہیے چیزوں کو. میرے خیال وہ تھوڑے آہستہ چل رہے ہیں. ابھی آپ جو ریفارم کہہ رہے ہیں, میں ڈاکٹر عشرت کی بھی بات کی, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. آپ جو ریفارم کہہ رہے ہیں نا, ریفارم بھی جو ہے وہ بہت ہی سلو پیس پہ چل رہی ہے, بہت سلو پیس پہ. اگر حکومت چاہتی ہے کہ واقعی ایکسپورٹ کو جو ہے $5 ارب پر ایئر بڑھانا ہے تو اس کے لیے ان کو ہم سے مشورہ کرنا چاہیے. چلیے یہ بڑی اہم بات آپ نے کی. اگر عمران خان صاحب سن رہے ہوں تو میری ایک گزارش ہے سب سے. میری گزارش عمران خان صاحب آپ سے یہ ہے کہ یہ تاجر صنعت کاروں کو آپ اپنے پاس بلائیں. 1 ایئر کا نا آپ اکنامک ایکشن پلان تیار کر لیں سر, جس میں آپ یہ نوٹ ساتھ لکھیں کہ جناب یہ 1 سال کے اندر ہم نے یہ اقدامات لینے ہیں, جس میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ 1 پائی آپ کی جیب سے نہیں لگے گی, نہ حکومت کی جیب سے لگے گی. صرف پالیسی میں تبدیلیاں کرنی ہیں, طریقہ کار جو وضع ہوئے ہیں ان میں تبدیلی کرنی ہے, اس میں بیوروکریٹک انٹرفیرنس کو کم کرنا ہے, ریگولیشن اور کنٹرول کے لیے قانون وضع کر دیں, اصول پیمانے وغیرہ رکھ دیں. میرا ایسا خیال ہے کہ سر 1 سال کا آپ اپنے لیے ٹارگٹ رکھیں. 1 سال تو گزر گیا نا, آپ 1 سال مزید کا ٹارگٹ رکھیں, اس سے آگے بات کو جانے نہیں دیں. ایکشن پلان میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. ایک بہت شور ہو رہا ہے کہ سی پیک کے تحت جو ہیں اتنے اکنامک زونز بنیں گے, 1 سال گزر گیا, کچھ نہیں ہوا. جی. اور ابھی میں سندھ گورنمنٹ نے بھی ایک پروگرام کیا تھا تو میں اس میں گیا, انہوں نے کہا جی اگلے سال تک یہ ہو جائے گا. ارے یار اگلے سال کی بات کر رہے ہو, زمین آپ کے پاس ہے, آپ نے کہا دابے جی میں 2000 ایکڑ پہ انڈسٹریل زون بننا ہے, اس پہ تو ہنگامی طور پہ کام ہونا چاہیے. اس پہ آپ مشینیں بھیجیں جو انٹرنل روڈز بنائیں, پانی دیں, یہ کریں وہ کریں. اب وہ کہہ رہے ہیں اگلے سال تک. میں نے ان سے پوچھا کب ہوگا,
کہیں گے اگلے سال اکتوبر تک ہو جائے گا. یار ابھی اکتوبر ایک سال کہانی میں آپ چلائیں گے. نہیں میں تو فوری چاہتا ہوں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وہ پھر کہتے ہیں کہ ہمیں وقت دو. خیر اس کے اوپر مجھے ایک پروگرام کرنا پڑے گا مفصل، آنے والے دنوں کے اندر آپ کے ساتھ کروں گا. میں نے آج آپ کو کسوٹی پہ بھی نہیں زیادہ تنگ کیا کہ آپ بتائیں حکومت کو نمبر دیں 100 میں سے کہ حکومت کی کارکردگی کیسی رہی، لیکن آگے آنے والے دنوں کے اندر آپ کو بلا کر یہ ضرور پوچھوں گا کہ آپ حکومت کی کارکردگی کتنے نمبر دیتے ہیں معاشی طور پہ. آج میں تھوڑا مثبت رکھنا چاہ رہا تھا، باتیں تو تلخ ہوئیں، لیکن پھر بھی کوشش یہی ہے کہ آگے جا کے ملک کی معیشت ٹھیک ہو. ویٹ فار میسیجز آن فیس بک. یہاں پہ علی ناصر ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.